الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله وادی رضا کی کوہ ہمالہ رضا کا ہے جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے. آج ہم عرس اعلیٰ حضرت کے موقع پر اس محفل کا انعقاد کیے بیٹھے ہیں. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ جس جس نے اس محفل کے انعقاد میں اپنا حصہ شامل کیا اللہ اس کے حصے کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. انشاءاللہ آج کے سلسلے میں ہمارے طلباء کے بیان ہوں گے, انہی کی نعتیں اور انہی کی تلاوتیں ہوں گی, تو اس لیے میں کچھ زیادہ دیر نہیں بس یہی کہنے کے لیے حاضر ہوا ہوں کہ اب جو بھی ہوگا وہ انشاءاللہ ہمارے طلبہ کریں گے. اللہ پاک ہمیں استقامت عطا فرمائے اور اعلیٰ حضرت کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. تو سب سے پہلے دعوت تلاوت میں دیتا ہوں محمد طلحہ جمیل کو کہ وہ آئیں اور تلاوت قرآن پاک سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إنك تعلم ما نخفي فِي وَمَا نُعْلِن وَمَا يَخْفَى عَلَى اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي وَهَبَ لِي عَلَى الْكِبَرِ إِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ إِنَّ رَبِّي لَسَمِيعُ الدُّعَاءِ رَبِّ اجْعَلْنِي مُقِيمَ الصَّلَاةِ وَمِنْ ذُرِّيَّتِي رَبِّ اجْعَلْنِي مُقِيمَ الصَّلَاةِ وَمِنْ ذُرِّيَّتِي رَبَّنَا وَتَقَبَّلْ دُعَاءِ ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق اللہ العظیم. صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایک بار بلا لو مجھ کو سرکار, بلا لو مجھ کو طیبہ کا نظارہ دیکھوں, دربار تمہارا دیکھوں, رحمت کی نظر ہو جائے
सरकार करम हो जाए, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। मैं मदीने की जानिब ना कैसे खींचूं, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है। अर्श आज़म पे जिसकी बड़ी शान है, रोज़ाए मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, एक ऐसा मोहल्ला मदीने में है। भुला लो फिर मुझे ऐशाहे बहरो पर, मदीने में मैं फिर रोता हुआ आऊं तेरे दर पर, मदीने में मदीने जाने वालों जाओ जाओ फी अमानिल्लाह, मदीने जाने वालों जाओ जाओ फी अमानिल्लाह, कभी तो अपना भी लग जाएगा बिस्तर, मदीने में बुला लो फिर मुझे ऐशाहे बहरो बर। आका ना दौलत दे ना शोहरत दे, मुझे बस ये सआदत दे। आका ना दौलत दे ना शोहरत दे, मुझे बस ये सआदत दे के तेरे कदमों में मर जाऊं मैं रो रो कर, मदीने में के तेरे कदमों में मर जाऊं मैं रो रो कर, मदीने में। मदीना इसलिए अतार जानो दिल से है प्यारा, मदीना इसलिए अतार जानो दिल से है प्यारा, के रहते हैं मेरे आका मेरे दिल पर, मदीने में के रहते हैं मेरे आका मेरे दिल पर, मदीने में बुला लो फिर मुझे ऐशाहे बहरो बर, मदीने में मैं फिर रोता हुआ आऊं तेरे दर पर, मदीने में। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह, वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मुसीबत में कहीं पर भी, मुसीबत में कहीं पर भी, पड़े हैं जब रज़ा वाले, मुसीबत में कहीं पर भी पड़े हैं जब रज़ा वाले, मुसीबत में कहीं पर भी पड़े हैं जब रज़ा वाले, रज़ा को याद कर लेते, रज़ा को याद कर लेते हैं सारी शब रज़ा वाले, जहाने फा
نمے ممکن نہیں تو خیر ہے، لیکن جانے فانی میں ممکن نہیں تو خیر ہے، لیکن بروز حشر دیکھیں گے، بروز حشر دیکھیں گے، رضا کو سب رضا والے روز حشر دیکھیں گے، رضا کو سب رضا والے وہاں دیکھیں گے، اصحاب نبی پر بھونکنے والے وہاں دیکھیں گے، اصحاب نبی پر بھونکنے والے کہ اصحاب محمد کے، کہ اصحاب محمد کے ہوئے اقرب رضا والے، کہ اصحاب محمد کے ہوئے اقرب رضا والے، جو دین حق سے ٹکرائے نہ پیچھے اس کا چھوڑیں گے، جو دین حق سے ٹکرائے نہ پیچھے اس کا چھوڑیں گے، کسی بات منافق سے، کسی بات منافق سے ڈرے ہیں کب رضا والے، کسی بات منافق سے ڈرے ہیں کب رضا والے، ہماری کا تیبے قرآن پہ آنکھیں بند ہے احمد، ہماری کا تیبے قرآن پہ آنکھیں بند ہے احمد، کہ رکھتے ہیں عقیدہ تا ہیرو طیب رضا والے، مصیبت میں کہیں پر بھی پڑے ہیں جب رضا والے، رضا ہو یاد کر لیتے ہیں ساری شب رضا والے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار، ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار، ہو کرم سرکار اب تو گئے غم بے شمار، ہو کرم سرکار اب تو گئے غم بے شمار، ہو کرم سرکار اب تو
گئے غم بے شمار، جانو دل تم پر فدا ہے، دو جہاں کے تاجدار، جانو دل تم پر فدا ہے، دو جہاں کے تاجدار، ہو کرم سرکار اب تو گئے غم بے شمار، قافلے والو سنو یاد آئے تو میرا سلام، قافلے والو سنو یاد آئے تو میرا سلام، عرض کرنا روتے روتے، ہو سکے تو بار بار، عرض کرنا روتے روتے، ہو سکے تو بار بار، میں اکیلا اور مسائل زندگی کے بے شمار، میں اکیلا اور مسائل زندگی کے بے شمار، آپ ہی کچھ کیجئے نا اے شہ عالی مقام، آپ ہی کچھ کیجئے نا اے شہ عالی مقام، چوم کر خاک مدینہ جھومتا پھرتا تھا میں، چوم کر خاک مدینہ جھومتا پھرتا تھا میں، یا آتے ہیں مدینے کے مجھے لیلو نار، یاد آتے ہیں مدینے کے مجھے لیلو نار، غم زدہ یوں نہ ہوا ہوتا عبید قادری، غم زدہ یوں نہ ہوا ہوتا عبید قادری، اس برس بھی دیکھتا غر سبز گنبد کی بہار، اس برس بھی دیکھتا گر سبز گنبد کی بہار، ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار، الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أري الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله، وعلى الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك. فرمان مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جس شخص نے
مجھ میں ایک بار درود پاک پڑھا، اللہ عز و جل اس پر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا۔ صلو علی الحبیب۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اعلیٰ حضرت امام احمد رضا ہاں پچھلی صدی کی بہت بلند ہستی ہیں، آپ سنیوں کے امام حق کی پہچان ہیں، آپ کی بابرکت ذات دنیا اسلام کے لیے بہت بڑی نعمت ہے۔ جب غیر مسلم اسلام کے خلاف سازشیں کر رہے تھے، بد مذہبی عروج پکڑ رہی تھی، بدعت عام ہو رہی تھی، معاذ اللہ قرآنی آیات کو بدلنے کی ناپاک کوششیں کی جا رہی تھیں، ان فتنوں کے وقت میں اللہ عز و جل نے اعلیٰ حضرت کی صورت میں دنیا اسلام کو ایک عظیم نعمت سے نوازا، اعلیٰ حضرت مجدد بن کر تشریف لائے اور الحمدللہ آپ نے فتنوں کا سر قلم کر دیا، غیر مسلموں کی سازشوں کو توڑ دیا اور آپ نے اس معاشرے کی اصلاح فرمائی۔ تو نے باطل کو مٹایا اے امام احمد رضا، تو نے باطل کو مٹایا اے امام احمد رضا، دین کا ڈنکا بجایا اے امام احمد رضا۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلى آلك واصحابك يا نور الله، وعلى آلك واصحابك يا درود پاک کی فضیلت۔ فرمانے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس شخص نے 3 بار صبح 3 بار شام مجھ پر درود پڑھا، اللہ پاک کا حق ہے کہ اس کے اس دن اور اس رات کے گناہ بخش دے۔ صلو علی الحبیب۔ اللہ پاک نے اپنے نبیوں اور رسولوں کو دنیا میں لوگوں کی اصلاح کے لیے بھیجا، پھر اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دنیا میں اپنا آخری نبی بنا کر بھیجا، ان کے بعد کوئی نیا نبی نہیں آئے گا۔ البتہ اللہ پاک کے نیک بندے اللہ کے اولیاء رہتی دنیا تک ظاہر ہوتے رہیں گے۔ انہی نیک اور متقی لوگوں میں ایک ہستی ایسی بھی ہے جس نے اپنے علم و عمل سے، اپنے عشق رسول سے لاکھوں کروڑوں دلوں میں اپنی محبت پیدا کر لی۔ جب مد مذہب لوگ قرآن پاک کا ترجمہ بے ادبیاں کر رہے تھے، اس ہستی نے قرآن پاک کا ترجمہ کنز ایمان کر کے واقعی لوگوں کے ایمان کے خزانے کو بچا لیا۔ جب لوگ روزمرہ کے مسائل میں گمراہی کا شکار ہو رہے تھے، اس ہستی نے فتاوی رضوی لکھ کر امت کو گمراہی سے بچا، فتاوی رضویہ لکھ کر امت کو گمراہی سے بچا۔ جاہل قسم کے شاعر اپنے بے ہدا اشعار لوگوں کو سنا رہے تھے، اس ہستی نے ادائیک بخشش لکھ کر انہیں عاشق رسول کے جام پلانا شروع کر دیے۔ جو اللہ کے لیے مخلص ہو کر دین کا کام کرنے لگ جائے، پھر اللہ بھی اس کا اجر ضائع نہیں کرتا، رہتی دنیا تک اس کا چرچا گھر دیتا ہے۔ دیکھیں آج 100 سال گزر جانے کے بعد بھی اس ہستی کا تذکرہ جاری و ساری ہے۔ جی ہاں، امام احمد رضا خان رحمت اللہ علیہ، وہی جنہوں نے 4.5 سال کی عمر میں ناظرہ قرآن ختم کر لیا، 6 سال کی عمر میں عید میلاد النبی پر تقریر کر لی، 7 سال کی عمر میں روزے رکھنے شروع کر دیے، 13 سال 10 ماہ اور 4 دن کی عمر میں پہلا فتویٰ لکھ دیا۔ مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مجھ پر درود پاک پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ صلو علی الحبیب۔
میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت ولی نعمت عظیم البرکت عظیم المرتبت پروانہ شمع رسالت مجدد دین و ملت حامی سنت ماہی بدعت عالم شریعت پیر و طریقت باعث خیر و برکت حضرت علامہ مولانا الحاج الحافظ القاری شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کی ولادت باسعادت بریلی شریف کے محلہ جسولی میں ہوئی۔ میرے آقا اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنا سنِ ولادت پارہ 28 سورۃ المجادلہ کی آیت نمبر 22 سے نکالا ہے۔ اس آیت کریمہ کے علم ابجد کے اعتبار کے مطابق 1272 عدد ہیں اور ہجری سال کے حساب سے یہی آپ کا سنِ ولادت ہے۔ ولادت کی تاریخوں کا ذکر تھا اور اس پر سیدی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ارشاد فرمایا، بحمد اللہ تعالیٰ میری ولادت کی تاریخ اس آیت کریمہ کنز الایمان، جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان نقش فرما دیا اور اپنی طرف کی روح سے ان کی مدد کی۔ آپ کا نام مبارک محمد ہے اور آپ کے دادا نے احمد رضا کہہ کر پکارا اور اسی نام سے مشہور ہوئے۔ صلی اللہ علیہ حبیب۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ جو مجھ پر درود بھیجنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ صلو الحبیب۔ پیارے اسلامی بھائیوں، ابھی آپ نے سماعت فرمایا کہ امام عشق و محبت چھوٹی سی عمر میں منبر افتتاح پر جلوہ افروز ہو گئے۔ عموماً ہر زمانے کے بچے کا وہی حال ہوتا ہے جو آج کل کے بچوں کا ہے۔ 7 یا 8 سال کی عمر میں انہیں کسی بات کا ہوش نہیں ہوتا اور نہ ہی وہ کسی بات کی تہہ تک پہنچ سکتے ہیں، مگر اعلیٰ حضرت کا بچپن بہت ہی اہمیت کا حامل تھا۔ کم سنی اور کم عمر میں ہوش مندی اور قوت حافظہ کا یہ عالم تھا کہ 4.5 سال کی ننی سی عمر میں مجید ناظرہ مکمل پڑھنے کی نعمت سے کامیاب ہو گئے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ وعلى آلك وأصحابك يا نور الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جس شخص نے مجھ پر دن کو 3 مرتبہ اور رات کو 3 مرتبہ درود پڑھا، اللہ عز و جل پر حق ہے کہ اس شخص کے اس دن اور اس رات کے گناہ معاف فرمائے۔ صلو علی الحبیب۔ حضرت ابو حامد سید محمد محدث کچھوچوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں کام کرنے کے لیے بریلی شریف تشریف لے گیا، مجھے اعلیٰ حضرت کی قربت نصیب ہوئی۔ میں نے بڑے عجیب و غریب واقعہ دیکھے۔ میں نے دیکھا مشکل سے مشکل مسئلہ اعلیٰ حضرت اپنی حاضر جوابی سے حل کرتے کہ مسئلہ پوچھنے والا حیرت میں گم ہو جاتا۔ ایک دفعہ ایک ایسا مسئلہ آیا کہ افتتاح میں کام کرنے والا پریشان ہو گئے، اس کا جواب کیسے ممکن ہوگا؟ ہم سب نے اعلیٰ حضرت سے عرض کی، حضور، ایک عجیب و غریب واقعہ آیا ہے۔ تو اعلیٰ حضرت نے مسئلہ سنا تو فوراً جواب دیا، یہ مسئلہ نیا نہیں، بہت پرانا ہے۔ ابن حمام نے فتح القدیر کے فلاسفے میں، ابن العابدین نے رد المحتار کے فلاسفے پر لکھا، فتاوی ہندیہ خیریہ میں یہ عبارت صاف صاف موجود ہے۔ جیسے ہی ہم نے کتابوں کو کھولا تو اعلیٰ حضرت نے جو حوالہ دیا تھا بالکل ویسا ہی تھا، ایک لائن بھی آگے پیچھے نہیں تھی بلکہ ایک نقطے کا بھی فرق نہیں تھا۔
اعلیٰ حضرت کے اس خدا داد فضل و کمال نے ہم سب کو حیرت میں ڈال دیا، اور اس سے بڑھ کر کمال دیکھیے جناب سید ایوب علی صاحب کا بیان ہے کہ ایک روز اعلیٰ حضرت نے ارشاد فرمایا، بعض ایسے لوگ تھے میرے نام کے آگے حافظ پکار دیا کرتے تھے حالانکہ میں حافظ نہیں تھا، آپ احمد اللہ علیہ نے فرمایا میں نے اسی دن سے حفظ کرنا شروع کر دیا، آپ عشاء کا وضو کر کے پارہ تلاوت کرتے اور اسی کو تراوی میں پڑھ دیتے، اسی طرح اعلیٰ حضرت نے ایک مہینے میں قرآن حفظ کر لیا۔ اگر حفظ کا دورانیہ دیکھا جائے تو 7 یا 7.5 گھنٹے ہے۔ دیکھیے اللہ عز و جل نے اعلیٰ حضرت کو کیسے کمال کا حافظہ عطا فرمایا تھا، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ عز و جل ان کے صدقے ہمارا حافظہ بھی مضبوط فرمائے۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید انبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بری الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله فرمان مصطفى صلى الله تعالى عليه وآله وسلم جو مجھ پر درود پاک پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ صلوا على الحبيب میرے اعلیٰ حضرت سوتے وقت ہاتھ کے انگوٹھے کو انگلی پر رکھ لیتے تاکہ انگلیوں سے لفظ اللہ بن جائے، آپ پیر پلا کر کبھی نہ سوتے بلکہ رانی یعنی سیدھی کروٹ لیٹ کر دونوں ہاتھوں کو ملا کر سر کے نیچے رکھ لیتے اور پاؤں مبارک سمیٹ لیتے، اسی طرح جسم سے لفظ محمد بن جاتا۔ یہ اللہ عزوجل کے چاہنے والوں اور رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے سچے عاشق ادائیں، نام خدا ہے ہاتھ میں نام نبی ہے ذات میں مہرے غلامی ہے بڑے لکھے ہوئے ہیں نام دو۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بڑی الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھا اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ صلو علی الحبیب۔ اعلیٰ حضرت فنا فی اللہ ہونے کے ساتھ ساتھ فنا فی الرسول بھی تھے، آپ نے جب بھی قلم اٹھایا حضور کی محبت میں اٹھایا، جب بھی اشعار کہے حضور کی مدحت میں کہے۔ ابھی آپ نے اعلیٰ حضرت کا عشق رسول میں سونے کا انداز دیکھا کہ آپ کو اللہ اور اس کے رسول سے کتنی محبت تھی، آپ ایسے محبت و عشق میں فنا ہوئے کہ اہل ادب نے آپ کو امام عشق کہنا شروع کر دیا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں انہیں جانا انہیں مانا، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد مد دنیا سے مسلمان گیا۔ ایک دفعہ لوگوں نے اعلیٰ حضرت سے کہا کہ ریاست نان پارا کے رئیس کے لیے بہت سے لوگ کلام لکھ رہے ہیں، آپ بھی ان کی مدحت میں کوئی کلام لکھیں، تو اعلیٰ حضرت نے جلال میں آ کر یہ کلام لکھ دیا۔ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہیں یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں، اور پھر آخر میں فرماتے ہیں کروں مدح اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا، کروں مدح اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارا نہ نہیں۔ آپ فرماتے ہیں اے لوگو میں اپنے نبی سے محبت کرتا ہوں
میں اپنے نبی سے عشق کرتا ہوں اور رضا اپنے نبی کا گدا ہے۔ رضا کا دین کوئی روٹی کا ٹکڑا نہیں جو ہر کسی کے لیے کلام لکھ دوں۔ رضا کا قلم جب بھی اٹھے گا حضور کی محبت حضور کے عشق میں اٹھے گا۔ واہ قربان جاؤ اپنے اعلیٰ حضرت پر، کیا نبی سے عشق تھا۔ اللہ ہمیں بھی یوں ہی حضور سے عشق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین۔ صلوا علی الحبیب۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فری الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مجھ پہ درود پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ صلو علی الحبیب۔ میرے آقا اعلی حضرت دوسری بار حج کے لیے حاضر ہوئے تو مدینہ منورہ میں نبی رحمت کی زیارت کی آرزو لیے روضہ اطہر کے سامنے دیر تک صلاۃ السلام پڑھتے رہے اور یہی کہتے رہے، حضور میں نے آپ کا دیدار کرنا ہے، حضور میں نے آپ کا دیدار کرنا ہے۔ مگر پہلی رات یہ قسمت میں یہ سعادت نہ تھی اور جب دوسری رات آئی تو اعلیٰ حضرت یہی تمنا لیے کہ میں نے حضور کی زیارت کرنی ہے۔ آپ نے کلام لکھ دیا، آپ لکھتے ہیں وہ سوئے لالا دار پھرتے ہیں تیرے بن اے بہار پھرتے ہیں، یعنی اے بہار جھوم جا کہ تجھ پہ بہاروں کی بہار آنے والی ہے۔ یہ دیکھ کر مدینے کے تاجدار سوئے لالا دار یعنی جان میں گزال تشریف لا رہے ہیں، پھر لاش بجا کے اعلیٰ حضرت نے کمال کر دیا۔ آپ فرماتے ہیں، کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے شہید ہزار پھرتے ہیں۔ اس مقطع میں ماہ رسالت سرکار اعلیٰ حضرت انکساری کا اظہار کرتے ہوئے اپنے آپ سے فرماتے، اے احمد رضا تو کیا ہے اور تیری اوقات کیا ہے، تو اس سے تو ہزاروں مدینے کی گلیوں میں پھر رہے ہیں۔ یہ غزل جیسے ہی اعلیٰ حضرت نے لکھی اور سرکار علیہ الصلاۃ والسلام کے دیدار میں مؤدب ہو کر بیٹھ گئے، میں جاگ اٹھی، حضور علیہ الصلاۃ والسلام تشریف لے آئے اور اعلیٰ حضرت نے اپنے سر کی آنکھوں سے اپنے نبی کریم کا دیدار کیا۔ صلو علی الحبیب۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فری الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ والصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ فرمان مصطفیٰ، جو شخص مجھ پر درود پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ استغفر اللہ۔ صلوا علی الحبیب۔ صلی اللہ تعالی علی محمد۔ اعلی حضرت کے کیا ہی کہنے، قربان جاؤں۔ آپ فرماتے ہیں، اگر میرے دل کے دو ٹکڑے کر دیے جائیں تو ایک پر لا الہ الا اللہ لکھا ہوگا اور دوسرے پر محمد الرسول اللہ لکھا ہوگا۔ اعلیٰ حضرت کے شہزادے کیا ہو فرماتے ہیں، خدا ایک پر ہو تو ایک پر محمد، خدا ایک پر ہو تو ایک پر محمد، اگر قلب اپنا تو پاڑا کروں میں۔ اعلیٰ حضرت کو حضور سے بے پناہ محبت تھی، آپ نے حضور کے گستاخوں اور بے ادبوں کا قلم سے سر قلم کیا۔ اعلیٰ حضرت سے لوگ کہنے لگے، حضور آپ ان کے بارے مت لکھا کریں، یہ آپ کے بارے بلا بڑا کہتے ہیں۔ آپ فرمانے لگے، یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ جب تک یہ مجھے بڑا بلا کہتے رہیں گے تب تک یہ میرے نبی کو تو کچھ نہیں کہیں گے، یہ مجھے جو کچھ کہنا چاہے کہہ لیں، جتنا بڑا کہنا چاہے کہہ لیں، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن میرے حضور کو کچھ نہ کہیں۔ حضور پہ ایک رضا نہیں لاکھوں رضا قربان۔ آپ اپنی محبت کا اظہار اس شعر میں فرماتے ہیں، تیرے نام پر جا فدا، نہ بس ایک جا دو جہاں فدا،
دو جہاں سے بھی نہیں جی بڑا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھیے الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، وعلی الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك واصحابك يا نور الله، وعلى میں قربان جاؤں اپنے سید اعلیٰ حضرت پر کہ اللہ تعالیٰ نے اعلیٰ حضرت کو بہت زیادہ علوم جلیلہ سے نوازا تھا، آپ نے کم و بیش 50 علوم میں قلم اٹھایا اور با کمال کتابیں تصنیف فرمائی، آپ کو ہر فن میں کمال حاصل تھا، علم توقیت میں اس طرح کمال حاصل تھا کہ دن کو سورج دے کر اور رات کو چاند دے کر جو اللہ حضرت جو وقت بتاتے وہ بالکل گھڑی کے مطابق ہوتا، اگر اللہ حضرت فرماتے کہ 8 بجے ہیں تو 8 ہی بجے ہوتے، اگر اللہ حضرت فرماتے ہیں کہ 8:10 ہوئے ہیں تو 8:10 ہی ہوتے، 1 منٹ کا بھی فرق نہ ہوتا۔ اور علم ریاضی میں آپ کو اس طرح کمال حاصل تھا کہ علی گڑھ یونیورسٹی کے وائس چانسلر ڈاکٹر ضیاء الدین ریاضی کا ایک مسئلہ لے کر اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، حالانکہ ڈاکٹر صاحب خود علم ریاضی کے بہت بڑے ماہر تھے اور دوسرے ملکوں سے ڈگریاں اور تمغے حاصل کر چکے تھے اور وہ اس مسئلے کے حل کے لیے جرمن جانا چاہتے تھے، لیکن ان کو دینیات کے پروفیسر سلیمان صاحب نے کہا آپ جرمن جانے کی بجائے ایک دفعہ اعلیٰ حضرت سے مسئلہ پوچھ لیں، اعلیٰ حضرت نے فرمایا آپ مسئلہ پوچھے، ڈاکٹر صاحب کہنے لگے کہ مسئلہ اتنا آسان نہیں، اعلیٰ حضرت نے فرمایا مسئلہ پوچھے، انہوں نے مسئلہ پوچھا تو اعلیٰ حضرت نے فوراً مسئلے کا حل کر دیا۔ صاحب کہتے ہیں ایسا لگتا تھا جیسے اعلیٰ حضرت کتاب سے دیکھ کر بیان کر رہے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فرية الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہے، جو مجھ پر درود پاک پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ صلوا علی الحبیب۔ جناب سید ایوب علی شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ میرے آقا اعلیٰ حضرت ایک بار پیلی بھیت سے بریلی شریف بذریعہ ریل جا رہے تھے، راستے میں نواب گنج کے اسٹیشن پر گاڑی صرف 2 منٹ کے لیے ٹھہرتی ہے، مغرب کا وقت ہو چکا تھا، آپ رحمۃ اللہ نے گاڑی ٹھہرتے ہی تکبیر اقامت فرما کر گاڑی کے اندر نیت باندھ لی، غالباً 5 شخصوں نے ابتدا کی، ان میں بھی تھا لیکن ابھی شریک جماعت نہیں ہوا تھا کہ میری نظر غیر مسلم گارڈ پر پڑی جو پلیٹ فارم پر کھڑا سبز جھنڈی ہلا رہا تھا، میں نے کھڑکی سے جھانک کر دیکھا کہ لائن کلیئر تھی اور گاڑی چھوٹ رہی تھی، مگر گاڑی نہ چلی اور حضور اعلیٰ حضرت نے بڑے سکون سے تینوں فرض رکھتے ادا کیں اور جب دائیں جانب سلام پھیرا تو گاڑی چل دی، مقدیوں کی زبان سے بے ساختہ سبحان اللہ نکل گیا۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پڑھیے الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ، وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلى آلک واصحابک یا نور اللہ، وعلى آلک واصحابک یا نور اللہ۔
دو جہاں کے سلطان سرور ذیشان محبوب رحمان عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ و آلہ وسلم کا فرمان مغفرت نشاں ہے، مجھ پر درود پاک پڑھنا پل صراط پر نور ہے، جو مجھ پر درود پاک پڑھے گا میں قیامت کے دن اس کی شفاعت کروں گا۔ سبحان اللہ، صلوا علی الحبیب، اعلیٰ حضرت جس میدان میں بھی گئے اپنا آپ منوا لیا، ادب کے میدان میں قدم رکھا تو ادیبوں کو حیرت میں ڈال دیا، میدان تحریر میں قدم رکھا تو بڑے بڑے گستاخوں اور بے ادبوں کی بولتی بند کر کے رکھتے ہیں، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب ہو نجدی دور ہو، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی۔ میرے آقا اعلیٰ حضرت نے مختلف عنوانات پر کم و بیش 1000 کتابیں لکھیں، لاکھوں فتوے دیے، لیکن افسوس سب نقل نہ کیے جا سکے۔ قرآن کریم کا ترجمہ ایسا کیا کہ تمام اردو ترجمہ کرنے والے حیرت میں گم ہو گئے کہ اعلیٰ حضرت کے ایک ایک لفظ سے عشق مصطفیٰ و ادب مصطفیٰ چھلکتا ہوا نظر آتا ہے۔ اتنا حضور سے عشق تھا کہ میرے آقا اعلیٰ حضرت محفل میلاد میں شروع سے لے کر آخر تک ادبن دو زنوں بیٹھے رہتے اور یوں ہی واعظ فرماتے، نبی کریم کے عشق اور ادب میں 4-5 گھنٹے دو زنوں ہی ممبر شریف پر رہتے۔ اے کاش ہم علماء نے اعلیٰ حضرت کو بھی محفل حضور میں یوں ہی ادب اور محبت سے بیٹھنے کی توفیق مل جائے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پڑھی الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ فرمان مصطفیٰ، جس شخص نے مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھا اللہ پاک اس کو 10 رحمتیں عطا فرماتا ہے۔ صلوا علی الحبیب، اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے مختلف عنوانات پر کم و بیش 1000 کتابیں لکھی ہیں۔ یوں تو آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے 1286 ہجری سے 1340 ہجری تک لاکھوں فتوے لکھے، لیکن افسوس کہ سب کو نقل نہ کیا جا سکا۔ جتنے جمع ہو گئے تھے ان کا نام الفتاوی رضویہ رکھا گیا۔ فتاوی رضویہ جدید کی 30 جلدیں ہیں، جن کے کل صفحات 21656 ہیں، کل سوالات و جوابات 6847، کل رسائل 206 ہیں۔ فتوے میں دلائل کا سمندر موزن ہے، قرآن و حدیث، فقہ، منطق اور کلام وغیرہ میں آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی وسعت نظری کا اندازہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے فتوے کے مطالعے سے ہوئی ہو سکتا ہے۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے چند دیگر کتب کے نام سبحان الصبحی، عیب کذب مقبوح، سچے خدا پر جھوٹ کا بہتان باندھنے والوں کے رد میں یہ رسالہ تحریر فرمایا، جس نے مخالفین کے دم توڑ دیے اور قلم نچوڑ دیے۔ نزول آیات ذکر فرقان بسکون زمین و آسمان، اس کتاب میں آپ نے قرآنی آیات سے زمین کو ساکن ثابت کیا ہے۔ سائنسدانوں کے اس نظریے کا کہ زمین گردش کرتی ہے رد فرمایا ہے۔ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے قرآن مجید کا ترجمہ کیا جو اردو کے موجودہ تراجم میں سب پر فائق ہے۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے ترجمے کا نام کنز الایمان ہے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پڑھی الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله،
وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتقاف میرا آج کا موضوع ہے دربار رسالت میں اعلیٰ حضرت کا انتظار. 25 صفر المظفر کو بیت المقدس میں ایک شامی بزرگ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے خواب میں اپنے آپ کو دربار رسالت میں پایا. تمام صحابہ اکرام علیہ رضوان اولیاء عظیم رحمت اللہ علیہ وہاں دربار پر حاضر تھے لیکن مجلس میں سکون تاریک تھا اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ کسی آنے والے کا انتظار ہے. شامی بزرگ رحمت اللہ علیہ نے بارگاہ رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، کس کا انتظار ہے؟ سیدنا عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہمیں احمد رضا کا انتظار ہے. شامی بزرگ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے عرض کی، حضور احمد رضا کون ہے؟ ارشاد ہوا، ہندوستان میں بریلی کے باشندے ہیں. بیداری کے بعد وہ شامی بزرگ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ مولانا احمد رضا کی تلاش میں ہندوستان کی طرف روا چل پڑا، اور جب وہ بریلی شریف پہنچا تو اس نے دیکھا کہ اس عاشق رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اسی روز یعنی 25 صفر المظفر کو انتقال ہو چکا تھا. جس روز انہوں نے خواب میں سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو یہ کہتے سنا کہ ہمیں احمد رضا کا انتظار ہے. عشق و محبت، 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 عشق و محبت. اچھا، عشق اور محبت، یہ کیا وجہ کیا ہے کہ عشق و محبت کہہ کے ہم کہہ رہے ہیں اعلیٰ حضرت؟ عشق و محبت کہہ کے کیا کہہ رہے ہیں؟ اعلیٰ حضرت کا نام لے رہے ہیں. وجہ کیا ہے کہ عشق و محبت، عشق و محبت کہہ کے جواب میں کیا کہہ رہے ہیں؟ اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت. وجہ یہ تھی کہ جب اس شاک نے اعلیٰ حضرت کو دیکھا نا، عشق والوں نے اعلیٰ حضرت کو دیکھا، انہوں نے دیکھا کہ رضا کا تو مقام ہی بڑا بلند ہے. یہ تو لکھتا ہے کہ سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و بالا ہمارا نبی. یہ تو لکھتا ہے زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے تو جہاں تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، بدن میں ہے جہاں تمہارے لیے، جسم میں ہے جہاں تمہارے لیے. یہ تو لکھتا ہے عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. جب انہوں نے دیکھا، انہوں نے کہہ دیا، ارے ہم عشق والے ہیں لیکن یہ رضا تو ہمارا امام نکلا ہے. انہوں نے دیکھا جب ترجمہ کرنے والوں نے گستاخیاں کی ہیں، جب ترجمہ کرنے والوں نے بے ادبیاں کی ہیں، وہاں پہ جب رضا کا قلم اٹھا محبت کے جان چھل کے، تو انہوں نے کہہ دیا ارے رضا تو ہمارا امام ہے، یہ عشق والوں کا بھی امام ہے، یہ محبت والوں کا بھی امام ہے. تو اہل عشق والوں نے یہ نعرہ لگا دیا کہ عشق و محبت، عشق و محبت، عشق و محبت، عشق و محبت. جب اعلیٰ حضرت نے دیکھا کہ لوگ مصطفیٰ کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، کوئی کہتا ہے نبی مجھ جیسا ہے، کوئی کہتا ہے نور نہیں ہے، کوئی کہتا ہے ہماری مثل ہے، کوئی کہتا ہے کہ نبی کو اتنا علم تھا جتنا پاگلوں کو ہوتا ہے، کوئی کہتا تھا کہ نبی کا خیال نماز میں آ جائے نماز ٹوٹ جاتی ہے، کوئی کہتا تھا نبی کا خیال ایسے ہے جیسے گدھے کا خیال ہے. میرے اعلیٰ حضرت نے کہا اے چپ کر جاؤ، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب اور نجدی دور ہو، ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی. آپ فرمانے لگے کہ آج کے بعد میرے آقا کو کسی نے اگر کچھ کہا اس کا فیصلہ رضا کا قلم کرے گا. رضا نے قلم اٹھایا اور ان سب کا سر قلم کر کے رکھ دیا. تو پھر جب عشق والوں نے یہ دیکھا تو سب کہنے لگے عشق و محبت، عشق و محبت، عشق و محبت، عشق و محبت. اللہ ہمیں بھی اعلیٰ حضرت کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. آمین.
اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید رب جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی والی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب اللہم افتح علینا حکمتک وانشر علینا رحمتک یا ذا الجلال والاکرام رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی یا الہی ہم نے یہ جو اہتمام کیا مولا تیرے محبوب کا ذکر ہوا تیرا ہوا تیرے نیک بندے کا ذکر ہوا مولا اس کا ثواب تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما مولا تیرے محبوب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما مولا اس کا ثواب تیرے محبوب کے تمام تر محبت کرنے والوں کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما تیرے نبی کی امت میں سے جو حالت ایمان لے کے گئے ان کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما مولا اس کے صدقے سے اگر کوئی بیمار ہے تو اس کو شفا عطا فرما مولا اگر کوئی تنگ دست ہے تو اس کی تنگ دستی کو دور فرما مولا کوئی بے اولاد ہے تو اس کو اولاد صالح عطا فرما مولا کسی کے گھر میں پریشانی ہے تو اس کی پریشانی کو دور فرما مولا کسی کے گھر میں کوئی مصیبت ہے تو اس کی مصیبت کو دور فرما مولا کسی کا کوئی دنیا سے چلا گیا ہے تو مولا اس کی بے حساب مغفرت فرما مولا ہمارے طالب علموں میں سے جس کے والد یا والدہ دنیا سے چلے گئے ہیں مولا ان کی بے حساب مغفرت فرما ان پہ کروڑا رحمت و برکتوں کا نزول فرما ان کی جنت کو باغوں میں سے باغ بنا مولا سب کے گھروں پہ کروڑا رحمت و برکتوں کا نزول فرما مولا سب کے کاروبار میں رحمت برکت نازل فرما مولا ان کے گھر والوں کی کوئی تمنا ہے تو ان کی تمنا کو پورا فرما مولا آج کی بزم میں جس نے جو حصہ شامل کیا تو جاننے والا ہے مولا اس کو قبول و منظور فرما مولا اس کی دلی مرادوں کو پورا فرما مولا تجھے تیرے محبوب کا واسطہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما مدینے کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں کا واسطہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری یار زو ہر بے کسو مجبور کی جب دمے واپسی ہو لا پہ جاری ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم